خبر شامل کرتے ہیں کشمور سے، جہاں پولیس کا درانی مہر کچے کے علاقے میں ڈاکوؤں کے ساتھ پولیس مقابلہ۔ ایس ایس پی کشمور ذیشان شفیق صدیقی کے مطابق لکڑیاں کاٹنے والے مزدوروں غلام نبی اور بھرل شیخ کو بازیاب کروا لیا گیا۔ اغوا کار فائرنگ کرتے ہوئے کچے کی طرف فرار ہوئے، جن کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ ضلع بھر میں امن و امان قائم رکھنا میری اولین ترجیح ہے، ایس ایس پی کشمور ذیشان شفیق نے کہا کہ ڈاکوؤں کے تعاقب میں ہیں، جلد از جلد انہیں گرفتار کر لیا جائے گا۔